नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु की खिलाफत और उनकी शहादत का पस मंज़र और उसकी हकीकत के बारे में हम गुफ्तगू कर रहे हैं। आप देखें कि यहूदियों की साजिश का वो शिकार हुए और जिसके नतीजे में उनकी शहादत भी हुई, और ऐसी मज़लूमाना शहादत थी कि उसके बारे में अगर इंसान गौर से पढ़े सुने देखे तो खून के आंसू रोने को जो है वो दिल चाहता है। और आप देखें कि उस वक्त जितने भी जो अब्दुल्ला बिन सबा ने जो शोशा छोड़ा था वो इतना बड़ा और इस कदर अकायद को गलत करने वाला शोशा था कि उसने हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु को खुदा ही बना डाला। उसने उसके दौर में ये उसने अक़ीदा हुलूल जिसे कहते हैं कि नाऊज़ु बिल्लाह हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के अंदर अल्लाह हुलूल कर गया है और उन्होंने अल्लाह ही कहना शुरू कर दिया। और इसके मुकाबले में आप देखें कि सहाबा कराम का क्या मनहज था। वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ट्रेंड लोग थे, तरबियत याफ्ता अफराद थे जिन्होंने इस्लाम को कायम करना था। उन्होंने इन सारी साजिशों का जो है मुकाबला किया। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने इन सारे लोगों को झुटलाया और किसी भी तौर पे अपने हालांकि उनके तो वो साथ थे और उनके बारे में उनके हक़ में सारी बातें कर रहे थे, लेकिन जो बातें गलत थीं, एक मोमिन की ये शान नहीं है कि उन गलत बातों का जो है उनका मुकाबला जो है वो सही तौर पर ना करें। तो इसी वजह से हमने, जैसे कि हमने पहले भी देखा कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु सबसे आगे थे हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु की बारात पेश करने के लिए, उनके सारे इल्ज़ामात की सफाई देने के लिए, और फिर इन लोगों के साथ सख्त इक़दाम करने के लिए तैयार थे और बार बार हज़रत उस्मान से ये मुतालबा कर रहे थे कि आप हमें इजाज़त दें ताकि हम इनका क़िलाक़मा जो है कर सकें और इनको जो है ख़त्म कर सकें। लेकिन हज़रत उस्मान ने सिर्फ़ अपनी ज़ात के लिए, चूँकि वो नहीं चाहते थे कि वो किसी भी हिसाब से जो है वो बदला लें। एक बात बहुत अच्छे तरीके से समझें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी शहादतें हुईं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में मारके हुए, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जो भी शहादतें हुई थीं, जो भी मारके हुए थे, उन सब का मकसद क्या था? दीन इस्लाम को कायम करना। और फिर सहाबा कराम के दौर में, खुलफाए राशिदीन के दौर में सहाबा ने जो अपनी जानों का नजराना पेश किया था, तो उन्होंने इस इकामत दीन को, इस दीन की हिफाजत के लिए, यानी ये जो दीन कायम हो चुका था उसकी हिफाजत के लिए अपनी जानों का नजराना पेश किया। आप देखिए कि हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु अगर उस वक्त इजाज़त दे देते तो आपकी सल्तनत तो इतनी बड़ी सल्तनत थी कि कुरान में एक ज़ुल्करनैन बादशाह का ज़िक्र आता है सूरह कहफ़ में कि उसकी सल्तनत बहुत बड़ी थी, ज़मीन के एक हिस्से लेकर दूसरे हिस्से तक। लेकिन अगर हम हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु के दौर में फतूहात को देखते हैं तो देखें कि वो फतूहात तो इससे कहीं दुगनी फतूहात थी और मुसलमानों का जो हुकूमत थी उसका सिलसिला जो था वो तकरीबन पूरी दुनिया के ऊपर फैला हुआ था। और आज की ज़बान में हम कह सकते हैं कि उस वक्त मुसलमान सुपर पावर थे और उनके पीछे क्या था? अल्लाह रब्बुल आलमीन की ताकत थी, इक़्तिदार आला अल्लाह रब्बुल आलमीन के हाथ में था। आप देखें कि ये सारे बड़े बड़े लोग थे। हज़रत उमर कितने बड़े फ़ातिह थे, कितने बड़े हुक्मरान थे, लेकिन इन्होंने अपने लिए तो कुछ भी नहीं बनाया। हज़रत उस्मान ने इतने गनी थे, इस कदर मालदार थे, लेकिन अपने लिए कुछ नहीं बनाया। अपने वो तो रहते ही वो चटाइयाँ बिछाते थे ज़मीन पर और उसी पर सोते थे, कोई उन्होंने महल जो है वो तामीर नहीं किए। तो ये सारी चीज़ें हमें नज़र आती हैं। और फिर देखें कि उसके बाद जब हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु ने सिर्फ यही फ़ैसला किया, उन्होंने कहा कि मैं अपने लिए किसी को कत्ल नहीं करवाऊँगा और कोई खाना जंगी जो है वो होने नहीं दूंगा, लेकिन अगर ये मुझे कत्ल कर देते हैं तो फिर तुम उसका क़सास ले लेना, लेकिन मैं तुम लोगों को हुक्म नहीं दूंगा। इसी वजह से उन्होंने बड़ी हिकमत अमली के तहत मुसलमानों को आपस की जंगों से जो है वो रोका, और यही एक मुसलमान और एक मोमिन बंदे की जो है वो शान होती है। फिर आप देखें कि मज़लूमाना शहादत जो है वो किस तरह हुई कि उन्होंने हज़रत उस्मान ने हज़रत अली, हज़रत तलहा, हज़रत ज़ुबैर को कहा कि ये मुझ पर ज़ाती तनकीद कर रहे हैं, ये मेरे दुश्मन हैं और ये मेरी ही जान के पीछे पड़े हुए हैं, तो मैं अपनी जान दे दूंगा लेकिन दीन इस्लाम के ऊपर आँच जो है वो नहीं आने दूंगा। और फिर आप देखें
کہ جو باتیں مشہور ہوئی ہیں، جس طرح سے عام طور پہ لوگ جو ہیں حضرت علی کو اور حضرت عثمان کو آپس میں ایک حریف کی طرح جو ہیں وہ پیش کرتے ہیں، اور ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت علی اپنے دونوں صاحبزادوں کو حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین کی جو ہے وہ ڈیوٹی لگاتے ہیں، اور وہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے دروازے کے اوپر پہرا دیتے ہیں کہ کوئی بلوائی یا کوئی سبائی جو ہے اندر داخل نہ ہو، اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو جو ہے وہ قتل نہ کرے یا ان کو کوئی نقصان نہ پہنچائے۔ تو اس طرح سے یہ سب ایک معاملے میں سب ایک دوسرے کے ساتھ تھے۔ اور پھر دیکھیں کہ وہ عثمان رضی اللہ عنہ کہ جنہوں نے مسلمانوں کے لیے اس دور میں، کہ آپ کو اچھی طرح یاد ہوگا کہ مدینہ منورہ میں ایک ایسا وقت بھی آیا کہ مسلمانوں کو پانی کی شدید قلت کا سامنا تھا، اور ایک کنواں تھا یہودی کا، اور حضرت عثمان کو اس نے منہ مانگے دام بلکہ دگنے تگنے داموں کا مطالبہ کیا، اور آپ نے وہ کنواں جو ہے مسلمانوں کے لیے وقف کیا۔ آج بھی وہ کنواں موجود ہے، اور اس سے پانی سے لوگ سیراب ہو رہے ہیں، کھجوروں کے باغات سیراب ہو رہے ہیں، اور ان حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو 40 دن تک گھر میں محصور رکھا گیا۔ ان کو پانی نہیں دیا جاتا تھا، وہ پانی مانگتے تھے تو پانی کے جواب میں ان کو پانی دینے نہیں دیا جاتا تھا، کسی کو اندر نہیں جانے دیا جاتا تھا، اور اس طرح لیکن پھر بھی اس کے باوجود امام حسن اور امام حسین مکمل طور پر جو ہے وہ دروازے پر پہرے جو ہے وہ دیتے رہے۔ اور پھر آپ دیکھیں کہ جب 40 دن تک پانی جو ہے وہ بند رکھا، اور پھر 18 ذی الحج کا وہ دن آتا ہے، 35 ہجری جمعہ کا دن تھا۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ روزے سے تھے، آپ روزہ رکھتے تھے، اور جب آپ کو پیاس لگتی تھی آپ قرآن پڑھنے لگ جاتے تھے۔ وہ کہتے تھے میں قرآن پڑھتا ہوں تو میری پیاس جو ہے وہ بجھ جاتی ہے، اور آپ اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے تھے۔ اب وہ سامنے سے تو آ نہیں سکتے تھے اس لیے کہ وہاں تو پہرا تھا حضرت امام حسن حضرت امام حسین رضی اللہ عنہما کا، اور اس کے بعد وہ پچھلی دیوار سے پھلانگ کر حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے گھر میں داخل ہوتے ہیں۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی داڑھی کھینچتے ہیں، برا بھلا کہتے ہیں، ایک باغی پیٹھ پر بچھی مارتا ہے۔ آپ دیکھیں کہ کتنی مظلومانہ شہادت تھی۔ ایک باغی لوہے کا آہنی ہتھیار سر پر مارتا ہے، ایک باغی تلوار نکالتا ہے اور آپ کا ہاتھ کاٹتا ہے۔ آپ کی زوجہ محترمہ نائلہ اس وار کو روکنے کے لیے اپنا ہاتھ آگے کرتی ہیں تو ان کی اپنی انگلیاں بھی کٹ جاتی ہیں۔ اب یہی خون حضرت عثمان رضی اللہ عنہ چونکہ قرآن کھول کے بیٹھے ہوئے تھے، وہ پڑھ رہے تھے، یہی خون جو ہے وہ قرآن پر گرتا ہے، اور قرآن کی کون سی آیت، سبحان اللہ، کہ قرآن گواہ بن گیا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی شہادت کا، فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ۔ یہ کیا آیت کا ترجمہ دیکھیں کہ یہ سورہ بقرہ کی جو پہلے پارے کی آخر میں یہ آیت ہے کہ پس اللہ ہی تمہارے لیے کافی ہے، اور واقعی اللہ ان کے لیے کافی ہو گیا۔ یہ قرآن جو ہے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی شہادت کا گواہ بن گیا۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ زمین پر گر پڑے تو پھر ان کافروں، ان ظالموں نے کیا کرنا شروع کر دیا کہ ان کو ٹھوکریں مارنے لگے، جس سے آپ رضی اللہ عنہ کی پسلیاں ٹوٹ گئیں۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ اس ظلم کے بعد شہید ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ آپ پہ اپنا خاص رحم و کرم کرے۔ اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہے اور اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہی رہے گا۔ اور پھر آپ یہ دیکھ لیں کہ شاعر کا ایک بڑے خوبصورت شعر ہے کہ اسلام وہ شجر نہیں جس نے پانی سے غذا پائی، دیا خون صحابہ نے پھر اس میں بہار آئی۔ تو اسلام کی جو بہار ہے وہ تو ان شہادتوں سے جو ہے وہ بھری ہوئی ہے۔ انہوں نے اپنی جان تو دے دی لیکن اسلام کے اوپر آنچ نہیں آنے دی، اپنی ذات کے لیے کسی کو آپس میں نہیں لڑوایا۔ اور پھر مدینہ منورہ میں جنت البقیع کے آخر میں حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کی قبر مبارک جو ہے وہاں موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو، اور اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو اکٹھا ہونے کا جو ہے وہ توفیق دے۔ آپ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خطبہ حجۃ الوداع پہ کہا تھا کہ فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدَ الْغَائِبَ مِنْكُمْ، کہ آج جو حاضر ہیں وہ غائب تک پہنچا دیں، اور پھر یہ کہا کہ میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا۔ اللہ بھی قرآن میں یہی کہتا ہے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو۔ اللہ کی رسی یہ قرآن ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ سنت ہے۔ اس دین کو جو بھی مضبوطی سے تھامے گا وہ کبھی بھی تفرقے بازی میں جو ہے وہ نہیں پڑے گا۔ تو دشمن کی اور شیطان کی تو یہی سازش ہے۔ اللہ قرآن میں
کہتے ہیں کہ شیطان ان الشیطان عدو لکم عدو، تمہارے لیے وہ دشمن، فاتخذوہ عدوا، اس کو دشمن ہی سمجھو۔ اللہ کرے کہ امت مسلمہ اپنی کھوئی ہوئی حیثیت جو ہے وہ برقرار کر رکھے، اور امت مسلمہ اس دین کی اقامت کی جد و جہد میں جو ہے وہ لگی رہے۔ اللہ ہم سب سے راضی ہو اور اپنے دین کا بہترین کام ہم سے لے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔